بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي چینل دی فیشن ورلڈ. فرینڈز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کے جانب. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے ہینڈ کروچڈ ویویز پونچو کے ڈیزائن، جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ امیزنگ نیو ہینڈ کروچڈ ویویز پونچو ہے. خوبصورت سے پیارے پیارے سے ڈیزائن میں، کلرز میں. تو فرینڈ، سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ فرینڈ، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچ سکے اور آپ سب لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھ سکے اینڈ اسے فائدہ حاصل کر سکے. فرینڈز، میرے چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچڈ جس ویڈیوز دکھاتا ہے، اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہو تو آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. سو فرینڈز، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. اور اب مجھے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے اللہ حافظ. اوکے بائے فرینڈز.